नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़सिही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम यअतज़िरून इलैकुम इज़ा रजअतुम इलैहिम क़ुल ला तअतज़िरू लन नुअमिन लकुम। आज इंशाअल्लाह 11वें पारे की तफ़सीर का ख़ुलासा आपके सामने पेश करना है। आप ख़ुद भी समाअत फ़रमाएँ और आगे दोस्तों के साथ भी इसे शेयर करें। 11वां पारा, इसमें दो हिस्से हैं। पहले हिस्से में सूरह बकरा का जो बकिया हिस्सा है वो है, और फिर आगे सूरह यूनुस है। सूरह बकरा के इस हिस्से में शुरू में ग़ज़वा तबूक से पीछे रहने वाले जो लोग थे उनका ज़िक्र किया गया है। ग़ज़वा तबूक से पीछे रहने वाले दो किस्म के लोग थे। एक मुनाफिक थे जो इसलिए इस ग़ज़वे में, इस सफ़र में शरीक नहीं हुए थे कि ये जंग उस वक्त की सुपर पावर रोम के साथ थी, मैंने कल भी बताया था। और उनका ख्याल था कि इस जंग में कोई भी मुसलमान वापस बच कर नहीं आएगा, ये ख़त्म हो जाएंगे। और पीछे वो खुशियाँ मना रहे थे और मजाक भी उड़ाते थे कि देखो कितने बेवकूफ़ हैं, क्या कर रहे हैं ये। और दूसरे वो थे जो पक्के मुसलमान थे, सच्चे मुसलमान थे, लेकिन महज अपनी सुस्ती की वजह से जिहाद से पीछे रह गए थे, और वो इस पर सख्त जो है नादिम भी थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वापस आए तो मुनाफिकीन ने हाजिर होकर तरह तरह के बहाने बनाए। उसके मुताल्लिक़ अल्लाह ताला फरमाते हैं यातज़िरून इलैकुम इज़ा रजअतुम इलैहिम, कि आप जब वापस पलटेंगे मदीना में तो आपके पास माज़रतें करने वाले, उज़्र और बहाने पेश करने वाले आएंगे। कुल ला तातज़िरू, इनसे कहो कि अब कोई माज़रतें नहीं हैं तुम्हारी। क़द नब्बअनल्लाहु मिन अख़बारिकुम, अल्लाह ने तुम्हारी ख़बरों से हमें आगाह कर दिया है। और इन करीब अल्लाह ताला तुम्हारे अमल को और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे आगे तुम क्या करते हो उसको देखेंगे, और उसके मुताबिक फिर तुम्हारा फैसला होगा। और तुम सुम्मा तुरद्दून इला आलिमिल ग़ैबि वश्शहादा, गैब और हाज़िर को जानने वाले अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास तुम सब ने पेश होना है। फ़युनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तामलून, फिर वो तुम्हें ख़बर देगा कि तुम क्या करते रहे। और फिर आगे ये कहा गया सयहलिफ़ून बिल्लाहि लकुम इज़न क़लबतुम, कि अनकरीब वो तुम्हारे लिए कस्में खाएंगे, अल्लाह की कस्में उठाकर कहेंगे इज़न क़लबतुम, जब आप वापस पलटेंगे उनकी तरफ, लितुअरिज़ू अन्हुम, कि आप उनसे एराज़ करें। फ़अरिज़ू अन्हुम, आप एराज़ ही बरतें इनसे तो बेहतर है। फ़इन्नहुम रिज्सुन, के बेशक ये गंदगी हैं। व मअवाहुम जहन्नम, इनका ठिकाना जहन्नम है। जज़ाअम बिमा कानू यक्सिबून, ये उसका बदला है जो इन्होंने कमाया। कि ये जो मुनाफिक हैं, अब ये तुमसे अलग ही रहें तो बेहतर है। तुम्हारे साथ अगर निकलेंगे जिहाद के लिए तो ये नुकसान ही करेंगे तुम्हारा, इन्होंने कुछ तुम्हें फ़ायदा नहीं देना। तो बेहतर क्या है कि ये अलग ही रहें, तुमसे तुम्हारे करीब ना आएँ और तुम्हारे साथ ना मिलें, तो बेहतर यही है। और फिर उन्होंने, मुनाफिकीन ने एक मस्जिद बनाई थी और इस्लाम के ख़िलाफ़ साजिश थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा था कि आप उस मस्जिद में आएँ। और मदीना में असल जो मस्जिद नबवी थी वहाँ वो आकर नमाज़ पढ़ते थे दिखलावे की। अब उन्होंने चाहा कि अलग से हम एक मस्जिद अपने घर में और अपने जो है कबीले में बना लें ताकि नमाज़ों से छूट मिल जाए। यहाँ तो दिखलावे के लिए आना पड़ता था उनको। वहाँ बैठेंगे और फिर अपने प्लान और जो मनसूबे होंगे वो भी करेंगे वहाँ पर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म नहीं था। आपको कहा कि हम जो है मस्जिद बना रहे हैं, आप हमारी मस्जिद में आएँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे वादा किया था कि तबूक से वापसी पर मैं तुम्हारी मस्जिद में क़याम करूँगा। तो अल्लाह ताला ने वही के ज़रिए रोक दिया कि आपने इस मस्जिद में क़याम नहीं करना। और उनके बारे में फरमाया वल्लज़ीना इत्तख़ज़ू मस्जिदन ज़िरारा, वो लोग जिन्होंने मस्जिद ज़िरार बनाई मुसलमानों को नुकसान पहुँचाने के लिए, व तफ़रीक़न बैनल मुमिनीन व कुफ़्रन व तफ़रीक़न, तकलीफ़ के लिए, कुफ़्र के लिए और मुसलमानों में तफ़रक़ा डालने के लिए, व इरसादन लिमन हारबल्लाह, और पनाहगाह बनाई है उन्होंने उस बंदे के लिए जो अल्लाह और उसके रसूल से जंग करने का इरादा करता है। और ये कस्में उठाकर कहते हैं कि हमारा इरादा तो अच्छा है। अल्लाह ताला फरमाते हैं नहीं, इनका इरादा अच्छा नहीं है। आपने इनकी मस्जिद की तरफ हिजरत सफ़र करके नहीं जाना, बल्कि आपने उस मस्जिद की तरफ जाना है उससे साल तक़वा, कि जिसकी बुनियाद तक़वा पर रखी गई है। उससे मुराद मस्जिद मदीना में जो मस्जिद है, ग़ालिबन मस्जिद, अभी मेरे जहन में नाम नहीं आ रहा उसका, जहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़याम किया करते थे, मदीना में वो मस्जिद है, वहाँ आपने जाके क़याम करना। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना में गए, पहले आपने जाकर वही मस्जिद बनाई थी। और फिर आगे जो है सहाबा कराम की तारीफ़ भी की गई है इस बारे में।
फरमाया वस्साबिकून अल-अव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार, कि सबकत ले जाने वाले मुहाजिरीन में से और अंसार में से, और वो लोग वल्लज़ीन इत्तबअूहुम बिइहसान, कि जिन्होंने एहसान के साथ इनकी इत्तिबा की, जो इन सहाबा के रास्ते पर चले, इनके पीछे चले, इन सहाबा के नक्शे कदम पर जो चले, रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ून, अल्लाह उन सहाबा से भी राज़ी और उनसे भी राज़ी जो सहाबा कराम की, वल्लज़ीन इत्तबअूहुम बिइहसान, जो एहसान के साथ नेकी के रास्ते में सहाबा के पीछे चलने वाले हैं। अअद्द लहुम जन्नात, उनके लिए बागात हैं, जन्नतें हैं जिनके नीचे नहरें जारी हैं, उसमें हमेशा रहेंगे। ज़ालिकल फ़ौज़ुल अज़ीम, ये बहुत बड़ी कामयाबी है। और आगे ना, अब वो सहाबा हैं जो ग़ज़वा तबूक से पीछे रह गए थे, सहाबा कराम, उनमें अब दो किस्में हैं। टोटल 9 सहाबी थे जो उस ग़ज़वे में शरीक नहीं हुए, उनमें से जो है 6 जो है उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होने और माफ़ी की दरख्वास्त करने की बजाय अपने आप को मस्जिद के सतूनों से बांध लिया। 9 टोटल थे जो नहीं गए, और उनमें से 6 ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी जब वापस आ रहे थे, आप अभी रास्ते में थे, तो इन्होंने मस्जिद में जाकर अपने आप को मस्जिद के सतूनों से बांध दिया और कहा कि हम अल्लाह के मुजरिम हैं, अगर अल्लाह हमें माफ़ कर दे तो हम आज़ाद, अल्लाह ताला खुद आज़ाद कर देंगे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथों से आकर हमें खोल देंगे, वरना हम इसी तरह मस्जिद के इन सतूनों से बंधे रहेंगे और भूखे प्यासे मर जाएंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर हुई आपने फरमाया इन्होंने जल्दबाजी से काम लिया है, मेरे पास आते माफ़ी की दरख्वास्त करते तो मैं इन्हें अल्लाह से माफ़ी लेकर देता, मगर अब चूँकि उन्होंने ख़ुद को अल्लाह के हवाले कर दिया है, इसलिए अब इनका फ़ैसला ख़ुद अल्लाह ताला फरमाएंगे। कुछ दिनों के बाद अल्लाह ताला ने इनकी तौबा कबूल की और उनको जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सतूनों से खोल दिया। उन्हीं के बारे में ये आयत है, सूरह तौबा की आयत नंबर 102 से 105 तक। फरमाया वआखरून अतरफू बिज़ुनूबिहिम खलतू अमलन सालिहा व आखर सय्या, कि कुछ ऐसे भी हैं कि जिनके कुछ नेकियां भी हैं और कुछ उनकी गलतियां भी हैं। खलतू अमलन सालिहा व आखर सय्या, उनके खल्त मल्त होंगे नेकियां भी, कि ये उनकी गलती है, गुनाह है कि वो ग़ज़वा तबूक में नहीं गए और इससे पहले ग़ज़वात में वो शरीक हुए हैं, वो उनकी नेकियां हैं। ठीक है, असल्लाहु, करीब है कि अल्लाह इनकी तौबा कबूल कर ले, बेशक अल्लाह ताला माफ़ करने वाले और रहम करने वाले हैं। फिर फरमाया खुज़ मिन अम्वालिहिम सदक़तन तुतहिरुहुम व तुज़क्कीहिम, कि इनके मालों से ज़कात लीजिए, इनको पाक कीजिए और इन पर सल्ली अलैहिम, इनके लिए आप जो है रहमत की दुआ कीजिए। इन्ना सलातक सकनुल लहुम, बेशक आपकी दुआ जो है इनको सुकून देती है। और फिर 3 सहाबा, 6 ये थे जिन्होंने अपने आप को सतूनों के साथ बांध दिया, और 3 सहाबा ऐसे थे जिनकी तौबा को मुअख्खर कर दिया गया। वाल सलासतिल्लज़ीना खुल्लिफू, वो 3 सहाबा जिनकी तौबा का मामला मुअख्खर कर दिया गया, उनमें उनके 3 के नाम हज़रत काब बिन मालिक, मुरारा बिन रबी और हिलाल बिन उमैया रज़ी अल्लाह अन्हुम, ये 3 सहाबा हैं जिन्होंने ख़ुद को मस्जिद के सतूनों से तो नहीं बांधा, मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होकर सच सच बता दिया। अब यहाँ ना ये वाक़या बड़ा तफसीली है, हदीस की किताबों में सहीह बुखारी में बड़ी तवील हदीस है। इस वाक़े में कई हमारे लिए नसीहतें हैं, सबक हैं। मुनाफिकीन भी जिहाद पर नहीं गए थे, ये सहाबा जो सच्चे थे ये भी नहीं गए, वो जानबूझकर नहीं गए, इनसे गलती हो गई। उन्होंने जो जानबूझकर नहीं गए, उन्होंने आकर बहाने बनाए कि हमारी ये तकलीफ़ थी, ये मजबूरी थी, किसी ने कहा मेरा बच्चा बीमार है, किसी ने कहा बीवी बीमार है, माँ बीमार है, मैं ख़ुद तकलीफ़ में हूँ। मुख्तलिफ़ किस्म के बहाने बनाते, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते चलो जाओ ठीक है। आप बड़े रहम दिल, शफ़ीक़, और उनकी ज़ाहिरी जो भी बात थी आप सुन लेते। अब ये मतलब नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहचानते नहीं थे। देखिए ना, एक मोमिन तो साहिब बसीरत होता है, वो पहचान लेता है कि ये किस किस जो है तरह की बात कर रहा है, या इसका अंदाज़ और मिजाज कैसा है। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूँकि ज़ाहिरी चीज़ को देखकर ही फैसला करना है ना, आप उनकी ज़ाहिरी बात को सुनते और आप कहते चलो ठीक है जाओ। इसी पर भी वो मुनाफिक मजाक उड़ाते हैं कि देखो कैसे पैगंबर हैं, हम जाकर झूठा बहाना बनाते हैं, ये मान लेते हैं, इनको पता ही नहीं चलता कि हम झूठ बोल रहे हैं। ठीक है, ये पीछे पिछले पारे में है। तो फिर ये जो सच्चे सहाबा थे, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आए, इन्होंने आकर कोई बहाना नहीं बनाया। हज़रत काब खुद बयान करते हैं कि मुझे लोगों ने कहा कि आप भी जाकर, हालांकि इनकी बीवी ने कहा कि आप भी जाकर कोई बहाना कर लेते, माजरत कर लेते, आप माफ़ी की दरख्वास्त करते, आपको भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इजाज़त दे देते और आपको माफ़ी मिल जाती। उन्होंने कहा नहीं, मैंने झूठ नहीं बोलना, मैंने सच बोलना है। बाकी जितने मुनाफिक थे उन्होंने झूठ बोला, आपने सबको कहा कि जाओ ठीक है। लेकिन फिर क्या हुआ कि झूठ बोलने वाले जो थे, जब अल्लाह ने कुरान नाज़िल किया, उन सब को
ڈکلیئر کیا گیا کہ یہ منافق ہیں اور آج کے بعد ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور تمہارے ساتھ نہیں آئیں گے یہ جہاد کے لیے، ہاں توبہ کر لیں تو ٹھیک ہے، ورنہ ان کے پول کھول دیے گئے۔ قُل لَا تَعْتَذِرُوا لَن نُؤْمِنَ لَكُمْ، اب معذرتیں نہ کرو، تم مومن ہی نہیں رہے، اور اللہ تمہارے کرتوت کو اب مزید جو ہے ظاہر کر دے گا۔ وہ ابھی پیچھے پڑھا ہم نے، لیکن یہ جو سچے تھے اس سے پہلے بھی غزوات میں شریک تھے، غزوہ بدر میں بھی گئے اور پیچھے نہیں رہے، غزوہ تبوک میں جو ہے نا وہ پیچھے رہ گئے۔ حضرت کعب بن مالک خود بیان کرتے ہیں، اور پھر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے تو انہوں نے سوچا کہ کون کون صحابی ہیں جو نہیں گئے۔ ان کو پتہ چلا کہ دو صحابی اور بھی ہیں، حضرت مرارہ بن ربیع اور دوسرے صحابی بھی ہیں، وہ بھی نہیں گئے۔ تو انہوں نے کہا وہ بھی سچے ہیں، وہ بھی مخلص صحابہ ہیں، تو میں بھی جا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سچ بول دیتا ہوں۔ آئے حضرت کعب بن مالک اور کہنے لگے اللہ کے پیغمبر، آپ جانتے ہیں کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے گفتگو کرنے کی صلاحیت دی ہے۔ ہوتا ہے نا کسی بندے کے پاس گفتگو کرنے کا ایسا ملکہ ہے کہ وہ جھوٹا بھی ہے لیکن اتنے تحمل سے، اتنے بردباری سے اور اتنے آگے پیچھے سے اپنا کلام وہ کر کے خوبصورت کلام بنا کے پیش کرتا ہے کہ سننے والا سمجھتا ہے کہ یہ سچا ہے۔ کہنے کہ اللہ کے پیغمبر، اللہ تعالیٰ نے مجھے گفتگو کرنے کی صلاحیت بھی دی ہے، میں بہانہ بنا لوں آپ کو، میں مطمئن کر لوں گا کہ میرا قصور تھا، میرا کوئی مجبوری تھی، آپ تو مطمئن ہو جائیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ کو تو پتہ ہے نا کہ میرا کوئی قصور نہیں ہے، اسی لیے اللہ کے پیغمبر میں جھوٹ نہیں بولتا، میرا کوئی بھی قصور نہیں ہے، میری کوئی بھی عذر نہیں ہے، میرا قصور ہے، میری غلطی ہے، میں محض سستی کی وجہ سے اس غزوے میں نہیں جا سکا، یہ میری غلطی ہے۔ میں نے کہا کل چلا جاؤں گا، پرسوں چلا جاؤں گا، سواری ہے میرے پاس، بس ایسے کل پرسوں کرتے کرتے اور دنیا کے کاموں میں مشغول رہا، نہیں جا سکا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تینوں کو کہا کہ تمہارا معاملہ مؤخر ہے، اللہ تعالیٰ تمہاری توبہ کا اعلان کریں گے۔ تب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے بولنا چھوڑ دیا، اور صحابہ کرام سے بھی کہا کہ ان سے کسی سے تم نے کلام نہیں کرنا، ٹھیک ہے نا۔ یہ سوشل بائیکاٹ ان کے ساتھ کیا گیا کہ کوئی بھی صحابی اس کے ساتھ مقاطعہ کر دیے، کوئی بھی کلام نہ کرے، بولے نہیں ان کے ساتھ۔ 40 دن گزر گئے، 40 دن، ٹھیک ہے نا۔ اور پھر بعد میں ان کی بیویوں سے بھی کہا گیا کہ اب تم نے بھی نہیں بولنا۔ 10 دن پھر بعد میں بیویوں کو بھی کہا گیا کہ وہ بھی ان کے ساتھ نہ بولیں۔ کتنا جو ہے ایک انسان کے لیے صدمے کی بات ہے اور اس کے لیے تکلیف دہ بات ہے کہ انسان گھر میں ہے اور کوئی اس کے ساتھ بات نہیں کرتا، کوئی اس کے ساتھ کلام کرنے والا نہیں ہے، کوئی اس کے ساتھ بولنے والا نہیں ہے۔ حتیٰ کہ حضرت کعب بن مالک خود کہتے ہیں کہ میں گھر میں تھا اور میرے ساتھ جو ہے چچا کا بیٹا دوست تھے، ہم اکٹھے رہتے تھے، وہ میرے گھر کی دیوار کے قریب اس کا درخت تھا، وہ درخت پہ چڑھا، میں نے اس کو سلام کیا، جواب نہیں دیا، پھر کیا جواب نہیں دیا، پھر میں رو پڑا، میں نے کہا تجھے پتہ نہیں میں سچا ہوں، تجھے پتہ نہیں میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں، کیا تجھے پتہ نہیں میرے دل میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت ہے۔ اب آگے سے وہ چچا کا بیٹا دوست ہے، وہ کیا کہتا ہے؟ یہ نہیں کہا کہ ہاں مجھے پتہ ہے، کہنے لگے اللہ اور اس کے رسول زیادہ بہتر جانتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ حالانکہ اکیلے بیٹھے ہیں، گھر میں ہیں، کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، رسول اللہ نے منع کیا نا، کس قدر ڈسپلن ہے اور کس قدر اللہ کا ڈر ہے کہ ہمیں اللہ کے رسول نے منع کیا ہے نہیں بولنا تو نہیں بولنا، چاہے چچا کا بیٹا ہے، کوئی بھی ہے، ٹھیک ہے نا۔ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جتنی محبت کی، سب کو پیچھے چھوڑ دیا، رشتہ دار، بہن بھائی، دوست احباب، خون کے رشتے، ماں باپ، سب کو پیچھے، سب سے زیادہ محبت تھی اللہ سے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور ویسے کر کے دکھایا انہوں نے۔ پھر جو ہے نا 40 دن کے بعد ان کی جو ہے توبہ کا اعلان ہوا، اور ان کو کہا گیا کہ آج اللہ تعالیٰ نے تمہاری توبہ کو قبول کر لیا ہے۔ اور یہ اس وقت، اب دیکھیں نا، اس وقت کوئی موبائل تو نہیں تھا، کوئی نیٹ نہیں تھا کہ اکیلے بیٹھ کے دنیا کے ساتھ رابطے کرتے رہیں۔ انہوں نے کیا کیا؟ اتنے دن جب کوئی بولنے والا نہیں تھا تو یہ اللہ سے دعائیں کرتے رہے، گڑ گڑاتے رہے، توبہ کرتے رہے، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے رہے۔ اور پھر حضرت کعب کہتے ہیں میں مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے جاتا تھا، میں دیکھتا تھا، نماز پڑھنے کے بعد میں ایسے آنکھیں اٹھا کر دیکھتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے دیکھ رہے ہیں، لیکن جب میں اپنا سر اٹھاتا آپ کو دیکھنا چاہتا، جب آپ کو پتہ چلتا نا کہ کعب بھی مجھے دیکھ رہے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا چہرہ دوسری طرف کر لیتے۔ ناراضگی تھی، لیکن دل میں تھا کہ یہ سچے ہیں اور کچھ سزا بھی دینی تھی، دنیا میں ان کو یہ سزا ملی، اتنے دن مقاطعہ کیا گیا ان کا۔ اور پھر انہی دنوں میں حضرت کعب کہتے ہیں مجھ پر ایک اور مصیبت ٹوٹی کہ مجھے شاہ غسان کی طرف سے ایک خط آیا
ایک بادشاہ نے خط بھیجا اور اس خط میں لکھا تھا کہ مجھے معلوم ہے کہ تمہارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارے ساتھ قطع تعلقی کر لی ہے اور سب کو منع کر دیا کہ تمہارے ساتھ کوئی بولے نہیں، اور تمہیں دنیا میں ذلیل کر دیا ہے، تو میرے پاس آ جاؤ، میں تجھے جو ہے بادشاہت کے عہدے دوں گا، اپنی حکومت میں عہدے عطا کروں گا۔ تم دنیا میں ذلیل ہونے کے لیے تھوڑی آئے ہو کہ تمہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذلیل کر رہے ہیں، تمہارے ساتھ کوئی بولتا نہیں۔ کہتے مجھے اور جو ہے دکھ ہوا اور افسوس ہوا کہ آج میرے ایمان پر ڈاکہ ڈالنے کے لیے دنیا کے لالچیں مجھے دی جا رہی ہیں۔ کہتے ہیں فوراً وہ خط لیا اور جا کر آگ میں جلا دیا اس کو، اور پھر روئے اللہ کے آگے کہ اللہ میرا ایمان، اور پھر کہتے تھے مجھے دن رات یہی خیال آتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے ناراض ہیں اور لوگ میرے ساتھ بولتے نہیں، اگر اس حالت میں مجھے موت آ گئی تو پتہ نہیں میرا جنازہ بھی پڑھیں گے یا نہیں پڑھیں گے، رسول اللہ تو میرے ساتھ ناراض ہیں، کیا بنے گا میرا، اس حالت میں اللہ کو جا کر کیا منہ دکھاؤں گا۔ مجھے یہی فکر تھی دن رات، اور پھر جب توبہ کا اعلان ہوا اتنے خوش ہوئے کہ جو کچھ اس وقت ان کے پاس تھا سب وہ اعلان کرنے والے کو، وہ خوشخبری دینے والے کو صدقہ کر دیا، اسی کو انعام میں دے دیا۔ تو پھر اس کے بعد جو ہے اللہ تعالیٰ نے یہ اعلان کیا کہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں کا مال اور جانیں خرید لی ہیں، کہ اللہ فرماتے ہیں جنت ہم نے بیچ دی ہے۔ جنت کی قیمت کیا ہے؟ انسان کا جان، مومن کا جان اور مال، اس کے بدلے اللہ نے جنت دے دی۔ ان اللہ اشتری من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، بے شک اللہ نے خرید لی ہے من المؤمنین، مومنوں سے، انفسهم واموالهم، ان کی جانوں اور ان کے مال کے بدلے میں، بان لهم الجنہ، کہ بے شک ان کے لیے جنت ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو جنت عطا کرنی ہے۔ فی سبیل اللہ، ان کی یقاتلون فی سبیل اللہ، اب وہ مومن کیسے ہیں؟ اللہ کے راستے میں قتال کرتے ہیں، قتل کرتے ہیں اور قتل ہو جاتے ہیں۔ وعدن علیہ حقا، یہ اللہ کا سچا وعدہ ہے جو تورات میں، انجیل میں اور قرآن میں موجود ہے۔ ومن اوفا بعہدی، اور اللہ سے زیادہ وعدہ پورا کرنے والا کون ہے؟ اللہ نے جنت بیچ دی ہے، اور قیمت کیا ہے؟ ایمان۔ ایمان کے بعد اپنی جان بھی اور اپنا مال بھی اللہ کے راستے میں خرچ کر دو اور اللہ کو دے دو، اللہ تعالیٰ بدلے میں جنت عطا کریں گے۔ جنت کوئی سستا سودا نہیں ہے، جنت لینی ہے تو اپنی خواہش نفس کو قربان کرنا پڑے گا، جنت لینی ہے تو اپنے آپ کو اللہ کے فرما بردار اور اللہ کی اطاعت گزار بنانا ہوگا، اپنے مال کو اللہ کے راستے میں دینا ہوگا۔ دیکھیں نا، انسان کی سب سے قیمتی ترین چیز انسان کی جان ہے، اللہ جان مانگے تو جان دے دیں۔ اب دیکھیں نا، جو انسان نماز کے لیے نیند قربان نہیں کرتے وہ جان کیا قربان کریں گے؟ جو نیند نہیں قربان کر سکتے، جن کو پتہ چل جائے کہ ہمارا کاروبار حرام کا ہے، وہ تھوڑا سا پیسہ وہ کاروبار نہیں چھوڑ سکتے، وہ سارا مال اللہ کے راستے میں کیسے دیں گے؟ جو فرض زکوٰۃ نہیں ادا کر رہے اور چاہتے ہیں کہ جنت مل جائے گی، جنت ایسے نہیں ملے گی۔ انسان اپنے نفس کو کچل کر، اپنی میں کو مار کر اللہ کی حاکمیت کو اپنے جسم پر نافذ کرے گا اور اللہ رب العالمین کا فرما بردار بنے گا، اللہ کے لیے اپنا سب کچھ وقف کر دے گا، تو اللہ نے جنت اس کو دے دی ہے۔ ٹھیک ہے، اللہ تعالی ہمیں بھی اپنی جان اور اپنا مال اپنے راستے میں خرچ کرنے والا بنائیں، اور اللہ ہماری جان کو قبول کر لیں۔ اللہ ہمیں اپنے وہ کام کرنے کی توفیق دیں جو کام اللہ کو راضی کرنے والے ہوں۔ اور پھر آگے فرمائے فَاسْتَبْشِرُوا بِبَيْعِكُمُ الَّذِي، خوشخبری دے دو یہ خرید و فروخت کرنے والوں کو کہ جنہوں نے اپنی جانیں بیچ ڈالی ہیں، جنہوں نے اپنا وقت بیچ دیا ہے، جنہوں نے اپنی صلاحیتیں اللہ کو بیچ دی ہیں کہ بدلے میں جنت لینی ہے ہم نے، جنہوں نے اپنا مال اللہ کے راستے میں خرچ کر دیا ہے، ان کو خوشخبری دے دو بِبَيْعِكُمُ الَّذِي بَايَعْتُمْ بِهِ، جنہوں نے یہ بیع کی ہے، جنہوں نے یہ خرید و فروخت کی ہے، وَذَلِكَ وَالْفَوْزُ الْعَظِيمُ، یہ سب سے بڑی کامیابی ہے، اصل کامیابی یہی ہے۔ اور آگے آخر میں رسول اللہ، اس صورت کے آخر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مومنوں کے ساتھ کس قدر مشفق ہیں اور مہربان ہیں، وہ فرمایا گیا لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ، کہ تمہارے پاس ایک رسول آ گئے ہیں من انفسکم، جو تمہارے نفسوں سے، عزیز علیہ ما عنتم، کہ کتنے تم پر مشفق اور مہربان ہیں کہ انہیں تکلیف پہنچتی ہے، ان پر گراں گزرتا ہے، ما عنتم، کہ جو تم تکلیف میں ہو، تکلیف تمہیں ہوتی ہے تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی بے چین ہو جاتے ہیں۔ حریص علیکم، وہ اس بات پر حریص ہیں تم پر، مومنین، کہ تم سب مومن بن جاؤ، رؤوف الرحیم، اور بہت مشفق ہیں اور نہایت مہربان ہیں۔ اب دیکھیں نا،
کتنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، پیچھے ہم نے پڑھا نا 7ویں پارے میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساری رات ایک آیت پڑھتے رہے اور اپنی امت کے لیے دعا کرتے رہے، اللہ میری امت، اللہم امتی اللہم امتی ان تعذبہم فإنہم عبادک وان تغفر لہم فإنک انت العزیز الحکیم۔ کتنی فکر ہے، کتنے مشفق اور مہربان ہیں ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے، اور ہم نے اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کیا کیا ہے، ٹھیک ہے نا، ان پر درود بھی نہ پڑھ سکیں، ہم ان جیسی شکل و صورت بھی ہم نہ بنا سکیں، ان کی آخری نصیحتوں پر بھی ہم عمل نہ کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے جاتے وقت جو ہمیں وصیتیں کر گئے، جو نصیحتیں کر گئے کہ نماز پڑھنی ہے، اور جو ہے مزدوروں کے، غلاموں کے حقوق ادا کرنے ہیں، اور میری قبر کو سجدہ گاہ نہیں بننے دینا، اور شرک نہیں کرنا، اللہ کی توحید اور اللہ کے دین کو دنیا میں پھیلانا ہے، ٹھیک ہے نا۔ عزیز علیہ ما عنتم، تم تکلیف میں ہوتے ہو تو وہ بھی پریشان ہو جاتے ہیں، ان پر شاق گزرتا ہے کہ تم مشقت میں پڑو۔ اور حقیقت یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک ایک لمحہ، ایک ایک عمل اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ آپ اللہ کا پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچانے کے لیے، انسانوں کو جہنم سے بچانے اور جنت میں داخل کرنے کے لیے دن رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کر دی، اور اتنی مشکلات برداشت کی کہ اس سے زیادہ تکلیف اٹھانے کا کوئی تصور بھی نہیں کیا جا سکتا، کہ جتنی تکلیفیں، جتنی مشقتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھائی ہیں۔ خوشی اپنی غیروں کے غم میں بھلا دی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تو حالت ایسے تھی کہ خوشی اپنی غیروں کے غم میں بھلا دی، دی جس نے گالی اسے بھی دعا دی، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنی خوشیاں دوسروں کے غم میں بھلا دیں، اور جنہوں نے گالیاں دی آپ نے انہیں بھی دعا دی ہے۔ آگے سورہ یونس ہے، سورہ یونس کے شروع میں اللہ فرماتے ہیں مشرکین عرب جو تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا انکار کرتے تھے، وجہ کیا تھی؟ وہ کہتے تھے اکان للناس عجبا، اللہ فرماتے ہیں کہ لوگوں کے لیے تعجب کی بات ہے، ان اوحینا الی رجل منہم، کہ ہم نے ایک مرد پر وحی کی ہے ان میں، جو ان میں سے، ان انذر الناس، کہ وہ لوگوں کو ڈرائے اور خوشخبری دے ان لوگوں کو جو ایمان لاتے ہیں، کہ ان کے لیے اچھا ٹھکانہ ہے۔ اس لیے وہ انکار کرتے تھے کہ ہم جیسے انسان کیوں ہیں، انسان پر وحی کیوں آئی ہے، فرشتہ آتا۔ اللہ تعالیٰ نے جواب دیا کہ زمین پر فرشتے رہتے ہوتے تو ہم فرشتہ بھیجتے، اور آگے اللہ تعالیٰ نے تعارف کرایا ہے اپنا، ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض، تمہارا رب تو وہ ہے جس نے زمین و آسمان کو بنایا فی ستۃ ایام، 6 دنوں میں، پھر وہ ثم استوی علی العرش، پھر وہ عرش پر بلند ہوا۔ استوا کا معنی بلند ہونا ہے، اور وہ کیسے بلند ہوا اس کی کیفیت کا پتہ نہیں ہے، اور عرش 7 آسمانوں سے اوپر ہے۔ یدبر الامر، وہاں سے وہ تدبیریں کرتا ہے سارے معاملات کی۔ ما من شفیع الا من بعد اذن، کوئی سفارش کرنے والا نہیں ہے اس کے پاس مگر اس کی اجازت کے بعد۔ اللہ کے ہاں جو سفارش ہوگی وہ اجازت کے ساتھ ہوگی۔ ذالکم اللہ، یہ تمہارا اللہ ہے جس نے 7 آسمان بنائے، یہ تمہارا رب ہے، اسی کی عبادت کرو۔ اور اسی نے هو الذی جعل الشمس ضیاء، جس نے سورج کو بنایا چمکدار اور چاند کو نور بنایا، اور اس کے منزلیں مقرر کی ہیں، لتعلموا عدد السنین والحساب، تاکہ تم سالوں کی گنتی کو جان سکو۔ ما خلق اللہ ذلک الا بالحق، یہ ساری چیزیں اللہ نے حق کے ساتھ بنائی ہیں۔ اور پھر آگے فرمایا ان فی اختلاف اللیل والنہار، یہ دن اور رات کے آنے جانے میں اور جو چیزیں اللہ نے پیدا کی ہیں ان ساری چیزوں میں نشانیاں ہیں ڈرنے والے لوگوں کے لیے۔ اور جو اللہ رب العالمین کی تقدیر کے، اللہ کے فیصلوں کے جو منکر ہیں، انکار کرنے والے ہیں، ان کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ اللہ فرماتے ہیں هو الذی یسیرکم فی البر والبحر، وہی ذات جو تمہیں سفر کراتی ہے، تمہیں بر و بحر میں، خشکی میں اور سمندر میں، یہاں تک کہ یہ جو ہے نا مشرکین مکہ، ان کی بھی کیفیت یہ ہوتی تھی، جب کشتیوں میں جاتے وجرین بہم بريح طیبۃ، کشتیاں جب چل پڑتی اور عمدہ ہوا کے ساتھ وہ چلتی، فرحوا بها، اس کے ساتھ وہ خوش ہوتے، اور پھر اچانک سے ریح عاصف، تیز ہوا آتی اور طوفان آتے، جکھڑ چلتے جب، اور موجیں آتی، وجاءہم الموج من کل مکان، ہر طرف سے موجیں آتی اور ان کی کشتی کو گھیر لیا جاتا، اور وہ سمجھتے انہ احیط بہم، کہ اب وہ گھیر لیے گئے۔ دعوا اللہ، وہاں پر اللہ کو خالص اللہ کو پکارتے اور اللہ سے دعا کرتے تھے، لئن انجیتنا من ہذہ، اور کیا کہتے اللہ اگر تو نے ہمیں یہاں سے نجات دے دی، لنکونن من الشاکرین، ہم شکر گزار بن جائیں گے۔ اللہ فرماتے فلما انجاہم، جب ہم ان کو اس مشکل سے، اس طوفان سے نجات ادا کرتے ہیں، اذا ہم یبغون فی الارض بغیر الحق، تو پھر وہ زمین میں بغیر حق کے بغاوت کرنے لگتے ہیں، اللہ کی نافرمانیاں کرتے ہیں۔ اور پھر اللہ نے دنیا کی مثال دی ہے، انما مثل الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی کی مثال تو ایسے ہے کما ان انزل اللہ من السماء، جس طرح آسمان سے پانی آتا ہے، نباتات اگتی ہیں، اور پھر
हत्ता इज़ा अख़ज़तिल अर्ज़ ज़ुख़रुफ़हा, जब ज़मीन अपनी पूरी रौनकें और फूल खेतों खलियान जो है आ जाते हैं, वज़य्यनत, ज़मीन मुज़य्यन हो जाती है, और उसके ज़मीन के मालिक समझते हैं अन्नहुम क़ादिरून अलैहा, कि हम इस पर कुदरत रखने वाले हैं। अल्लाह का हुक्म आता है और उसे ख़त्म कर दिया जाता है। इसी तरह ये दुनिया की ज़िंदगी भी रौनकें और बहारें, दुनिया की जवानी और जवानी की बहारें इंसान पर आती है। इंसान समझता है कि मेरे पास ताकत है, मेरे पास इक़्तिदार है, मेरे पास इख्तियार है, मेरे पास पैसा है, सब कुछ है, मैं तो क़ादिर हूँ। उधर से अल्लाह का हुक्म आता है कि सब कुछ ख़त्म कर दिया जाता है। ये दुनिया की ज़िंदगी है। इसकी हकीकत यही कुछ है कि एक वक्त आना है, हमने चले जाना है, पता ही नहीं चलेगा ये जवानी कहाँ गई। चाहे जवानी में कोई फौत ना हो, जवानी तो हमेशा नहीं रहेगी ना, ख़त्म हो जाएगी। तो इसलिए फरमाया कि असल जो ज़िंदगी है उस ज़िंदगी की तैयारी करो जो हमेशा रहेगी, जिसकी जवानी, जिसके ऐश, जिसकी रौनकें और बहारें, जिसकी लज्जतें हमेशा हमेशा के लिए हैं। वहाँ पर बुढ़ापा नहीं आएगा, वहाँ पर बीमारी नहीं आएगी, वहाँ पर थकावट नहीं होगी, वहाँ पर कमज़ोरी नहीं होगी, वहाँ पर परेशानी और मुश्किलात नहीं आएंगी, अपनी मनमानी की ज़िंदगी होगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी रहमत के साथ हमें जहन्नम से बचाकर जन्नतुल फिरदौस अता फरमा दें। और आगे अल्लाह ताला ने इंसान की कैफियत ये बताई है, वइज़ा अज़क़ना अन्नास रहमतम मिन बअदि ज़र्रा मस्सत इज़ा लहुम मक्रउन फ़ी आयातिना, कि जब हम इंसान को रहमतें और बरकतें दें, माल में वुसअत अता करें, तो वो फिर इज़ा लहुम मक्रउन फ़ी आयातिना, हमारी आयतों में, हमारे कुरान में चालें चलने लगता है। क़ुलिल्लाहु अस्रअ मकरा, इनको कहो कि अल्लाह की तदबीर, अल्लाह की पकड़ जो बड़ी सख्त है। और इन्ना रुसुलना यक्तुबूना मा तमकुरून, हमारे फरिश्ते जो हैं जो भी तुम करते हो सब कुछ लिख लेते हैं। और फिर काफिरों को ये चैलेंज दिया गया कि तुम अगर कहते हो कि कुरान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तरफ से बनाया है, तो तुम भी तो अरबी हो, बनाकर दिखाओ। तुम भी अरबी हो और तुम अरबी के माहिर हो, इस जैसा कुरान तुम भी बनाओ। ईतूनी भी किताब, कि तुम इस जैसी एक आयत, इस सूरत में फरमाया कि इस जैसे कुरान की 10 आयतें लेकर आओ। और इससे अगली सूरत में है सूरह यूनुस में, सूरह हूद में, वहां फरमाया कि एक आयत, 10 नहीं बना सकते तो एक आयत तो बना लो ना, वो भी नहीं बना सके वो। और यहाँ पर यह कहा गया अला इन्ना औलिया अल्लाह, अल्लाह के जो दोस्त हैं, अल्लाह के जो वली हैं, उन पर क़यामत के दिन कोई खौफ नहीं होगा, दुनिया में भी उन पर कोई खौफ नहीं होगा। जिनके दिल में अल्लाह का डर हो, अल्लाह उनके दिलों से दुनिया के डर निकाल देता है। वला हुम यहज़नून, उनको कोई माजी का गम नहीं होता, मुस्तक़बिल का कोई खौफ नहीं होगा। और वो कौन होते हैं अल्लाह के वली? अल्लज़ीना आमनू, जो ईमान लाते हैं, वकानू यत्तक़ून, और वो डरते हैं, अल्लाह से डर कर ज़िंदगी बसर करते हैं, यही अल्लाह के वली हैं। लहुमुल बुशरा फ़िल हयातिद दुनिया, उनके लिए दुनिया की ज़िंदगी में भी खुशखबरी होती है, बशारत होती है, और आखिरत में भी उनके लिए खुशखबरियाँ होंगी। ला तब्दील लिकलिमातिल्लाह, अल्लाह के कलिमात को कोई बदलने वाला नहीं है। और फिर आगे नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वाक़या है, उन्होंने जो अपनी कौम को दावत दी, फरमाया वत्लु अलैहिम नबा नूह, आप इन पर नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या पढ़ें। इज़ क़ाल लिक़ौमी, जब नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा था, ए मेरी कौम, इन कान कबुरा अलैकुम मक़ामी व तज़कीरी, अगर तुम्हें बोझल लगता है मेरा यहाँ पे रहना और तुम्हें नसीहत करना अल्लाह की आयतें पढ़कर, तो मैं अल्लाह पर तवक्कुल करता हूँ। तुम मेरे खिलाफ जो करना चाहते हो करो। फ़अज्मिउ अमरकुम व शुरकाकुम, तुम अपने शरीकों को भी बुला लो, मेरे खिलाफ जो प्लान करना करो, और मुझे मोहलत न दो, जो फैसला करना कर गुजरो। और मैं अल्लाह पर भरोसा करता हूँ, तुम मेरा एक बाल भी भीगा नहीं कर सकते, तुम कुछ भी नहीं कर सकते। जिसका अल्लाह, जिसके अभी पढ़ा ना पीछे, जो अल्लाह के वली होते हैं उनको किसी का डर नहीं होता कि तुम सारे मिल जाओ, तुम्हारे शरीक भी, और दुनिया की ताकतों और पावरों को इकट्ठा कर लो, मेरे खिलाफ जो करना है कर गुजरो, मुझे वही तकलीफ मिलेगी जो अल्लाह ने मेरे किस्मत में लिखी है, तुम कुछ भी नहीं कर सकते। और फिर जो है आगे मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का तज़किरा है, और सुम्मा बअसना मिन बाद, फरमाया उसके बाद हमने मूसा और हारून को भेजा फ़िरौन की तरफ, उनके सरदारों की तरफ, उन्होंने तकब्बुर किया और वो मुजरिम थे। पीछे भी हम नाम पारे में पढ़ आए हैं इनका तज़किरा। और फिर यहाँ पर यह है कि अल्लाह ताला ने फ़िरौन को गर्क कर दिया समंदर में, फिर समंदर में उसके बदन को निकाला और बतौर इबरत के और नमूने के दुनिया के लिए बाकी रखा। फरमाया फल यौम नुनज्जी का, हम तुझे निजात देंगे, तेरे बदन को बाकी रखेंगे, ताकि बाद वालों के लिए तो एक निशानी बन जाए कि एक वो था जिसको हमने दुनिया में इख्तियार दिए थे, और अपने ताकत और गुरूर में आकर अपने आप को रब्बुल आला कहता था
یہ ہے نشان عبرت بنا ہوا ہے۔ آج بھی وہ مصر کے عجائب گھروں میں وہ موجود ہے، اس کی لاش ویسے کہ ویسے پڑی ہے، اللہ نے رکھنا ہے اس کو، اور دنیا والوں کے لیے نشان عبرت بنانا ہے کہ یہ ہے وہ جو اپنے آپ کو رب العالی کہتا تھا کدھر ہے اب۔ اور جب پانی میں غوطے آئے تھے تو کہہ رہا تھا آمنت برب ہارون و موسیٰ، فرشتوں نے کہا آلانا، اب تو ایمان لاتا ہے، اس سے پہلے تو بغاوتیں کرتا تھا، اپنے آپ کو رب العالی کہتا تھا، اب مہلت ختم۔ اور پھر آگے جو ہے اس میں تھوڑا سا سورہ ہود بھی یہاں سے شروع ہوتی ہے، لیکن اصل جو ہے وہ اگلے پارے میں ہے، وہ انشاءاللہ ہم اگلے لیکچر میں پڑھیں گے۔ یہاں پر آخر میں اللہ تعالیٰ نے شرک کی نفی کی ہے اور توحید کی دعوت بھی دی گئی ہے۔ فرمایا وَأَقِمِ الصَّلَاةَ وَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا، آپ اپنے چہرے کو یکسو ہو کر اللہ کی طرف کر لیں، وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ، مشرکوں میں سے نہ ہوں۔ مشرک جو کہتے ہیں، جو وہ آپ کو کمپرومائز کرنے کی دعوت دیتے ہیں، آپ ان کی طرف نہ دیکھیں۔ وَلَا تَدْعُ مِن دُونِ اللَّهِ، اور نہ بلائیں آپ اللہ کے علاوہ کسی کو، مَا لَا يَنْفَعُكَ، جو نہیں نفع دیتے آپ کو، نہ نقصان دے سکتے ہیں۔ فَإِنْ فَعَلْتَ، اگر آپ نے ایسے کیا تو اس وقت آپ ظالموں میں سے ہو جائیں گے۔ وَإِنْ يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ، اور اگر آپ کو اللہ کوئی تکلیف پہنچانا چاہے، فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، اس تکلیف کو ہٹانے والا بھی وہی ہے، اللہ کے علاوہ اس تکلیف کو کوئی دور بھی نہیں کر سکتا۔ وَإِنْ يُرِدْكَ بِخَيْرٍ، اور اگر آپ کو اللہ بھلائی دینا چاہے، آپ کے ساتھ اچھائی کا ارادہ کرنا چاہے، تو اللہ کے اس فضل کو کوئی روکنے والا اور ہٹانے والا نہیں ہے۔ یصیب بہ من یشاء، وہ اپنا فضل جسے چاہتا ہے عطا کرتا ہے اپنے بندوں میں سے، وہو الغفور الرحیم، اور وہ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی شرک سے بچا لیں، اللہ تعالی ہمیں توحید کی دولت سے مالا مال کر دیں، اللہ ہمیں قرآن پڑھنے سمجھنے اس کے مطابق زندگی بسر کرنے والا بنا دیں۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔